गुमराह एपिसोड 237। मैंने घड़ी देखी, 3 बजने में चंद ही मिनट बाकी रह गए थे, लेकिन सुबह होने में अभी खासी देर थी। मैंने आबी से कहा, यार अभी तो दिन का उजाला फैलने में बहुत देर है। मैं समझता हूँ रात के इस पहर में लाखों लाशारी की हवेली का दरवाजा खटखटाना मुनासिब नहीं होगा। दिन की रोशनी में ही पहुंचना चाहिए हमें वहां। ऐसा क्यों सोच रहा है तू? क्या तेरा ख्याल है वो लोग रात के इस पहर दरवाजा नहीं खोलेंगे हमारे लिए? नहीं, ये बात नहीं है। समझने की कोशिश कर यार, हमें अभी वहां के हालात का कुछ इल्म नहीं है। उस हैदर से तो यही मालूम हुआ है ना कि आसिया सखर गई है लाखों लाशारी की तरफ, लेकिन ये नहीं पता भी कि वो वहां पहुंची भी है या नहीं। अगर वो अभी नहीं पहुंची होगी तो हम खामाखाही जा भिड़ेंगे उनसे और एक नाकर्दा गुनाह की सजा दे डालेंगे उनको। और अगर उसने वहां पहुंचकर कोई हंगामा खड़ा कर दिया है तो वो पहले से ही तैयार होंगे और हमारे पहुंचते ही कोई मौका दिए बगैर हमें छाप लेंगे। इसलिए मैं ये चाहता हूँ कि रास्ते में कहीं रुककर पहले हमें लाखों की हवेली के हालात मालूम करने चाहिए। पूरी आगाही के बगैर कदम नहीं धरना चाहिए उस हवेली के अंदर। हाँ, ये तो तुमने ठीक सोचा है जिलानी। पूरी तरह मालूमात हासिल किए बगैर नहीं घुसना चाहिए हमें वहाँ। शराफत अली ने मुझसे इत्तेफाक करते हुए कहा, अंधेरे में कहीं हम मारे ही ना जाए वहां जाकर। फिर ऐसा कर अभी रास्ते में इधर उधर नजरें दौड़ाते चलते हैं। कहीं कोई सराय या मुसाफिर खाना किस्म की कोई जगह नजर आए तो उधर ही ले चलना गाड़ी को। रात का बकिया हिस्सा तो वहीं गुजार लेंगे हम। ठीक है। मुझे याद पड़ता है पिछली बार जब हम इधर आए थे तो मैंने इस सड़क के साथ ही एक ऐसी जगह देखी थी जहां मुसाफिरों के आराम और दीगर छोटी मोटी जरूरियात का कुछ इंतजाम रखा था किसी ने। अगर अब भी कायम है वो तो वहीं रुक जाते हम। जरा गौर से देखते हुए चलना, रात के अंधेरे में मुश्किल से ही नजर आएगी वो जगह। ठीक है, हम देखते चलते हैं। तू गाड़ी की रफ्तार धीमी कर दे, बस आराम आराम से टहलने के अंदाज में चलाता रहे उसे। आबी ने कार की रफ्तार बहुत कम कर दी और उसे रेंगने के अंदाज में आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ाने लगा। शराफत अली ने कहा, देख भाई, मरवाना देना कहीं। जहां भी रुको ये इत्मीनान कर लेना पहले कि वो कोई ऐसी वैसी जगह ना हो। ये इलाका बहुत ही मखदूश मालूम हो रहा है मुझे। कहीं ऐसा ना हो कि हम बस आराम ही करते रह जाए क़यामत तक के लिए। कैसी बुज़दिली की बातें कर रहा है तू? अगर इतनी ही जान अजीज थी तो हमारे साथ क्यों निकल आए अपने घर से बच्चे? तुझे नहीं पता था कुछ? हम तो यूं ही जिंदगी से आजिज़ आए हुए लोग हैं। चाहते ये हैं कि किसी नेक मकसद में इस्तेमाल हो जाएं तो आक़िबत संवर जाए हमारी और जन्नत में कोई झोपड़ी डालने की जगह ही अलॉट हो जाए हमें। आबी बोला, ओ चुप हो जा यार, लगाम दे अपनी ज़ुबान को। और ये उल्टी सीधी बकवास हर वक्त अच्छी नहीं लगती। आदमी को कभी संजीदगी भी इख्तियार कर लेना चाहिए। फिर मैंने शराफत अली को समझाते हुए कहा, खतरे वाली कोई बात नहीं है भाई। यहाँ तुम शायद जानते नहीं हो सिंध के लोगों को अच्छी तरह से। बड़े मेहमान नवाज होते हैं ये, खुसूसन वो लोग जो सिंध के देहातों में रहते हैं। वो मुसाफिरों का बिला तखसीस बेहद ख्याल रखते हैं। इस इलाके में जिसके घर चाहो बेफिक्र होकर लंबी तान के सो जाओ। तुम्हारे आराम का पूरा पूरा ख्याल रखेगा वो और कोई नुकसान नहीं पहुंचने देगा तुम्हें। अगर खतरे वाली कोई बात हुई भी तो रात भर खुद जागकर पहरा दे लेगा, मगर तुम्हारे आराम में खलल नहीं आने देगा। अगर किसी डाकू के घर भी जा ठहरो तुम तो वो भी ऐसा ही करेगा। एन उसी वक्त आबी की आवाज सुनाई थी, वो देख जिलानी, वो सामने सड़क के बाएं जानिब जरा फासले पर कुछ दिए टिमटिमाते दिखाई दे रहे हैं ना? मेरा अंदाजा अगर गलत नहीं है तो ये वही जगह है जिसका मैं जिक्र कर रहा था। उसके बताने पर मैंने और शराफत अली ने एक साथ उस तरफ देखा जिधर आबी ने इशारा करके देखने को कहा था। हम जिस सड़क पर आगे बढ़ रहे थे उससे जरा हटकर बाएं तरफ 3 चिराग से जलते दिखाई दे रहे थे। आबी ने उन्हें देखने के बाद कार की रफ्तार बढ़ा दी। जलते हुए चिरागों की रोशनी तेजी से हमारे करीब आती जा रही थी और कोई 2 मिनट बाद ही हम उस जगह के बिल्कुल सामने जा पहुंचे। आम शारा से कोई 50 गज के फासले पर एक मैदान में बड़ा सा छप्पर पड़ा था, जिसके नीचे थोड़े थोड़े फासले पर 3 रोशन लालटेनें लटकी हुई थीं, जिनकी मध्यम रोशनी में छप्पर के नीचे बहुत सी चारपाइयां बिछी नजर आ रही थीं। एक जानिब एक ऊंची सी जगह पर कुछ बर्तन और चाय बनाने की एक बड़ी सी सिल्वर की केतली धरी थी। जाहिर यही होता था कि वो सारा इंतजाम वहां किसी ने उधर से गुजरने वाले मुसाफिरों की सहूलत के लिए कर रखा है। सड़क से छप्पर के उस साइबान तक एक साफ सुथरा मैदान था। आबी ने कार उस मैदान में उतारी तो कार के हेडलैम्प्स की रोशनी में वो साइबान और उसमें मौजूद हर चीज वाज़े होकर नजर आने लगी। वहां मौजूद सारी ही चारपाइयां खाली पड़ी थीं। उस छोटे से चबूतरे के साथ जिस पर चाय की केतली और कुछ पतीले वगैरह धरे थे, एक झिलंगा सी चारपाई पर कोई गठरी बना पड़ा था। आबी ने कार को साइबान के साथ रोककर हॉर्न बजाया तो उस गठरी में हरकत हुई और बेखबर सोया हुआ वो शख्स अपने ऊपर से चादर फेंककर तेजी से उठ खड़ा हुआ। वो चुंधियाई हुई आंखों से हमारी कार को देखता रहा। शायद गहरी नींद से अचानक बेदार होने और कार की तेज रोशनी के बायस उसे कुछ समझ नहीं आ रही थी, इसीलिए वो एक हाथ की ओट करके तेज रोशनी से आंखों को बचाते हुए कार की तरफ बढ़ने लगा। मैं और शराफत अली भी अपनी अपनी तरफ का दरवाजा खोलकर कार से बाहर निकल आए। आबी ने इंजन और वो खैराकुन रोशनी बंद कर दी। मैंने साइबान की तरफ से आने वाले शख्स को मुखातिब करके कहा,
अस्सलाम वालेकुम साईं, मुसाफिर लोग हैं हम, इधर थोड़ी देर सुस्ताने को जगह मिल जाएगी हमें। वो खुशदिली के साथ मेरे सलाम का जवाब देकर बोला, ज़रूर अदा साईं, आप लोगों की खिदमत के वास्ते इधर डेरा डाल रखा है हमने, शौक से आराम करो इधर, और कोई खिदमत विदमत हो तो वो भी बोलो हमको। आवाज़ से वो अपनी को बड़ा ही चाको चौबंद जवान मालूम होता था। जब वह उठा था तो कार की रोशनी उस पर पूरी तरह पड़ रही थी, मगर उस घड़ी मैंने उसकी तरफ कुछ ध्यान नहीं दिया था। उसी लम्हे पीछे से आकर आबी ने मेरे कंधे पर हाथ रखा। ओए हाशिम खान, पहचाना नहीं तूने इसे? ये तो अपना यार सच्चल है, वही जिसने पहली बार हमें लाखों तक पहुंचाया था। आबी की बात सुनकर सच्चल तेजी से आगे बढ़ा और गर्मजोशी से मेरा हाथ थाम कर बोला, साईं हाशिम खान, अरे ये आप हैं, और आपके साथ ये पीरजादा साईं हैं। कमाल है, इन्होंने पहचान लिया मुझे, मगर आप नहीं पहचान सके। मैंने उसे खींचकर अपने गले लगाते हुए कहा, पहचानता कैसे यार जी, मैं तो सोच भी नहीं सकता था कि मेरा यार सच्चल यहाँ इस वीराने में आन बैठा होगा। बड़ी खुशी हो रही है भाई जी तुझे यूँ अपने सामने पाकर। खुश तो मैं भी बहुत हो रहा हूँ, बड़ी ख्वाहिश थी मेरी आप लोगों से दोबारा मिलने की। कलंदर की दुआ से आज मेरी ख्वाहिश पूरी हो ही गई। कलंदर ने आज आपको फिर इसी रास्ते पर डाल दिया जो मेरी तरफ आता था। ऐसी क्या खूबी है भाई हम में कि तू हमसे दोबारा मिलने की दुआएं करने लगा था? आबी ने हंसकर पूछा। शेर मर्द है साईं आप लोग, और सच्चल ऐसे लोगों की बड़ी कदर करता है, बुला नहीं सकता मैं कभी आप दोनों को। फिर वो मेरा हाथ थामकर साहिबान के नीचे बिछी चारपाइयों की तरफ बढ़ते हुए बोला, इधर हैं साईं, आराम से बैठें, मैं आपके लिए खाने पीने का बंदोबस्त करता हूँ, भूख लगी होगी आपको। नहीं सच्चल, खाने वाने की जरूरत बिल्कुल नहीं है इस वक्त, रात का खाना हम खाकर चले थे, अलबत्ता ठंडा पानी और एक कप चाय का हो सके तो पिला दो, इसके सिवा और कोई चीज़ नहीं चाहिए हमें। जो हुकुम साईं, चाय तो अभी मैं 2 मिनट में तैयार कर देता हूँ, खालिस दूध पत्ती की चाय पिलाऊंगा आपको। वो उठकर उस तरफ चला गया जहाँ मैंने बर्तन वगैरह रखे देखे थे। हम तीनों चारपाइयों पर बैठ गए। शराफत अली बोला, हैरत है यार जिलानी, यहाँ इस वीराने में भी तुम्हारा जानने वाला निकल आया। जमीन का कोई कोना महफूज भी रहा है तुम्हारे कदमों से? बस यार, ऐसे ही वक्त के मारे लोग हैं हम, हमारी ये खमपारा तकदीर ना जाने कहाँ कहाँ लिए फिरती है हमें। आबी बोला, जिलानी तुझे हैरत नहीं हुई इस बात पर कि ये सच्चल अपने गांव, अपने घर से मीलों दूर यहाँ क्यों आन बैठा है? आखिर ये इलाका तो उसके दुश्मनों से पटा पड़ा है। मीरन शाह, कामदार निजामानी और लाखों लाशारी, तीनों ही को दुश्मन बना रखा था इसने, और अब ये इन दुश्मनों के बिल्कुल दरमियान आ बैठा है। कहीं दोस्ती तो नहीं कर ली इसने इन लोगों से? ये तो तूने बहुत अच्छी बात कही आबी, वो चाय लेकर आएगा तो पूछेंगे उससे कि ऐसा क्यों हुआ है। अगर ये उनके साथ दोस्ती करके उनमें शामिल हो गया है तो हमें इसकी तरफ से होशियार रहने की ज़रूरत है। हाँ, ये बहुत ज़रूरी है, उसकी तरफ से इत्मीनान तो हासिल कर ही लेना चाहिए हमें। मैंने सच्चल को आवाज़ देकर कहा, क्या तू साहिबान में अकेला पड़ा रहता है जवान? ये अच्छी बात तो नहीं है। क्यों साईं, खराबी वाली क्या बात नजर आई आपको मेरे यहाँ अकेला रहने में? खराबी नहीं है कोई तेरे नज़दीक इसमें, अपने घर बार से अलग होकर यहाँ आ पड़ने में कोई खतरे वाली बात नहीं है तेरे लिए। ये आपने कैसे समझ लिया साईं कि मैं अपने घर बार से अलग होकर यहाँ आ पड़ा हूँ? मेरा असल घर तो यही है हाशिम खान साईं। तेरी बात मेरी समझ में नहीं आई यार जी, तू हमें अपने जिस घर में ले गया था पहली बार, क्या वो तेरा घर नहीं था? तेरी बीवी भी तो थी वहां पर। अच्छा, ये बात है, ठहरे मैं चाय बना लाऊं, फिर आपको सारी बात बताऊंगा। वो घर तो मेरा अपना नहीं था साईं, मेरी औरत के बाप का घर था वो, और हम वहाँ इसी तरह जा ठहरे थे जैसे इधर से गुजरने वाले मुसाफिर दम लेने को आ ठहरते हैं हमारे छप्पर के नीचे। उनके यहाँ 2 घड़ी आराम कर लेने से ये मिल्कियत तो नहीं बन जाता उनकी, असल मालिक तो हम ही रहते हैं ना फिर भी। हाँ ये तो है भाई, अब हमें क्या मालूम कि वो मकान तेरा अपना नहीं था, तूने तो उस रोज हमें कुछ बताया ही नहीं था। मौका ही कहाँ मिला था जी, आप लोग भी जल्दी में थे और उस दिन मैं भी कुछ उलझा हुआ था, आपको तो पता ही है साईं। चाय की केतली के नीचे पूरी तरह आग जलाने के बाद वो 3 गिलास और पानी की एक छोटी सी मटकी लेकर हमारे पास आ गया। उसने हम तीनों को पानी डालकर दिया। उस घड़ी वो ठंडा पानी बेहद मजा दे रहा था। हमने 2-2 गिलास पानी पीकर वहीं बैठे बैठे उस पानी को चुल्लू में लेकर मुंह और आंखों पर छींटे मारे तो नींद से जलती हुई आंखें सुकून पा गई। थोड़ी ही देर में सच्चल ने गरम गरम भाप देती खुशबूदार चाय से लबालब भरी 3 प्यालियां लाकर हमारे सामने धर दी और एक प्याली खुद अपने हाथ में पकड़कर हमारे सामने बैठ गया। अब बता भाई, क्या कह रहा था तो? उधर घर नहीं था तेरा क्या? मैंने उससे पूछा। नहीं जी, वो मेरे ससुर का घर है, उसकी जमीनें हैं वहाँ, रहता वो शिकारपुर में है, मगर जमीनों की देखभाल के लिए पतेरपुर आता है तो उसी मकान में रहता है। और ये जहाँ हम बैठे हैं ये सारी जमीनें बगाड़ी नहर तक हमारी मिल्कियत हैं। जब मैं बहुत छोटा था तब किसी ज़रूरत के तहत मेरे बाप ने मीरन शाह से कुछ कर्ज लिया था जिसे वो वादे के मुताबिक अदा न कर सका, तो मीरन शाह के उस बदमाश कारिंदे कामदार निजामानी ने उन ज़मीनों पर कब्जा करके हमें बेदखल कर दिया था यहाँ से। जब तुम मुझे मिले
یہ اس سے چند ماہ پہلے کی بات ہے. میرے چچا نے اپنے بھائی کا ساتھ دیا تو کامدار نے اس کے گھر ڈاکہ ڈلوا دیا. اس غریب آدمی کو بربادی سے بچانے کے لیے ہم نے کامدار کو 15,000 روپے ادا کر کے چچا کا مال واپس لے لیا تھا اس سے. میں نے جب دیکھا کہ گھی سیدھی انگلی سے نکالنا بہت مشکل ہے تو میں نے وہی راستہ اپنا لیا جس پر چل کر کامدار نظامانی اور لاکھو لاشاری اس پورے علاقے کے مالک بن بیٹھے تھے. لاکھو سے ہماری ایسی کوئی رنجش نہیں تھی. میں نے اسے چھوڑنا نامناسب سمجھا. البتہ کامدار کو میں نے کئی بار لوٹا اور ایک روز موقع پا کر اس کا کام تمام کر دیا. کامدار کی موت نے میرن شاہ کا بھی زور توڑ دیا. اب اس میں وہ پہلے جیسا دم نہیں رہا تھا. اس وقت میں نے اس سے یہ مطالبہ کر دیا کہ وہ اپنا قرض واپس لے کر میرے باپ کی زمینیں میرے حوالے کر دے. میرن شاہ خود تو کچھ نہ کر سکا. اس نے لاکھو لاشاری کو میرے خلاف کھڑا کر دینے کی کوشش کی مگر لاکھو نے اس کا ساتھ دینے سے صاف انکار کر دیا. اس نے تو اپنی پچھلی زندگی کو بالکل ہی خیر بات کہہ دیا تھا. سارے برے کاموں سے توبہ کر لی تھی اس نے. پھر وہ میرن شاہ کے کہنے پر دوبارہ یہ زندگی کیسے اپنا لیتا؟ اس کی طرف سے مایوس ہونے کے بعد آخر میرن شاہ کے پاس میری بات ماننے کے سوا کوئی چارہ ہی نہیں رہ گیا تھا. چنانچہ اس نے اپنی رقم لے کر یہ زمینیں واپس کر دی ہمیں. اب میں اور میرا بھائی دوبارہ اپنے گھر میں آباد ہو گئے ہیں. یہ چھپر کا صاحبان جسے آپ سرائے، ہوٹل یا مسافر خانہ جو بھی کہیں، ہمارے باپ نے ہی قائم کیا تھا یہاں. اب میں دیکھتا ہوں اسے. مگر لاکھو لاشاری نے میرن شاہ کا ساتھ دینے سے انکار کیوں کر دیا تھا؟ میرن ہی کی وجہ سے تو وہ بیٹھا اپنی حویلی میں. اگر وہ پناہ نہ دیتا لاکھو کو تو وہ کب کا پھانسی چڑھ چکا ہوتا یا کسی پولیس مقابلے میں مارا گیا ہوتا. میں نے پوچھا. وہ سائیں بتایا تو ہے میں نے آپ کو، اس نے توبہ کر لی تھی بدماشی اور خون خرابی کی زندگی سے. وہ تو ٹھیک ہے بھائی جی، مگر اس کی کوئی وجہ بھی تو ہوگی نا. یوں ہی بیٹھے بیٹھے خدا کا خوف نہیں کھا گیا ہوگا وہ. ہاں سائیں، یہ ٹھیک کہا آپ نے. وجہ تو ضرور ہے اس کی، مگر اس میں سچائی کتنی ہے یہ نہیں معلوم مجھے. اس کے ایک آدمی نے ہی مجھے بتایا تھا. ادھر پنجاب کے کسی شہر میں کوئی شب خیر نامی طوائف ہوتی تھی. پتہ نہیں اب بھی ہے یا نہیں. اس سے ایک بچہ خریدا ہے لاکھو لاشاری نے 50,000 روپے کے عوض. جب سے وہ بچہ اس کی حویلی میں آیا ہے لاکھو نے بچے کی حفاظت کے علاوہ کسی اور معاملے میں ہتھیار نہیں اٹھائے ہیں. وہ کہتا ہے اس بچے پر وہ بدماش یا لٹیرے کا سایہ بھی نہیں پڑنے دے گا. اسے بالکل صاف اور سیدھی راہ پر چلائے گا. وہ کسی ڈاکو کا نام نہیں لگنے دے گا اس کے نام کے ساتھ. تو اس بچے کے لیے ہتھیار اٹھائے تھے اس نے. مگر اس بچے سے کسی کو کیا دشمنی ہو سکتی ہے؟ ایک بار کچھ آدمی آئے تھے اس بچے کو اٹھانے کے لیے. سنا ہے پنجاب ہی کے کسی علاقے کی جاگیردارنی نے بھیجا تھا انہیں. اچھا، حیرت ہے یار. کسی جاگیردارنی کو کیا دلچسپی پیدا ہوگی اس بچے سے؟ نام کیا اس جاگیردارنی کا؟ اس کے جن آدمیوں کو پکڑا تھا لاکھو لاشاری نے وہ بہن جی کہتے تھے اسے. نام تو انہیں بھی نہیں معلوم تھا اس کا. میں تو خود حیران ہوں سائیں اس بات پر. آخر ایک جاگیردارنی کو کیا دلچسپی ہو گئی کسی طوائف کے بچے سے جو اس نے اتنی دور اپنے آدمی دوڑا دیا اس کے پیچھے، اور خواہ مخواہ ان غریبوں کو ہاتھ دھونا پڑے اپنی جانوں سے. اچھا، تو لاکھو لاشاری نے ان آدمیوں کو مار دیا تھا. یہ تو اچھا نہیں کیا اس نے. تمہارا کیا خیال ہے سچل سائیں؟ اس نے کیا اچھا کیا اور کیا برا؟ اس بات سے مجھے کیا مطلب ہے سائیں؟ بس اس نے اپنے لیے جو ٹھیک سمجھا وہی کر دیا. ایک بات البتہ میں جانتا ہوں، اس واقعے کے بعد پھر کوئی آدمی اس بچے کے لیے نہیں آیا ادھر. چلو چھوڑو یار، مٹی ڈالو اس قصے پر. ہمیں کیا لینا دینا اس سے؟ مگر سچل بھائی، یہ میرن شاہ کا کتنا قرضہ تھا تمہارے باپ پر جس کے بدلے اس نے اتنی ساری زمین ہتھیا لی تھی تم لوگوں سے؟ 1.5 لاکھ روپیہ تھا سائیں، جو میرے باپ نے تھوڑا تھوڑا کر کے لیا تھا اس سے اپنی ضرورت کے وقت. 1.5 لاکھ روپیہ! اور وہ سارے کا سارا تم نے لوٹا دیا اس کو؟ اتنا روپیہ تھا تمہارے پاس؟ وہ ہنس دیا. اپنے پاس اتنا روپیہ ہوتا سائیں تو یہ زمینیں جاتی ہی کیوں؟ پھر اتنی ساری رقم کا بندوبست کہاں سے کیا تم نے؟ کیا قرضہ لیا تھا کسی سے؟ مجھے اس پر ترس آنے لگا تھا، اور یہ سوال میں نے اس سے اس لیے کیا تھا کہ میں نہیں چاہتا تھا کہ میرن شاہ کے بعد اب وہ شخص جس سے اس نے قرض لیا ہے ان کی زمینوں پر قابض ہو کر دوبارہ انہیں بے گھر کر دے. میرا خیال تھا میں اسے 1.5 لاکھ روپے دے کر یہ قرضہ ہمیشہ کے لیے اتار دوں گا اس کے سر سے، تاکہ وہ پھر کسی اور وڈیرے کے ہاتھوں رسوا نہ ہو. بس جی، ہو ہی کیا تھا اس کا انتظام بھی. قرضہ نہیں لینا پڑا مجھے کسی سے. بات سمجھ بھی نہیں آئی سچل. صاف صاف بتاؤ مجھے، تمہارے پاس روپیہ تھا نہیں اور قرضہ بھی تم نے نہیں لیا کسی سے، پھر اتنا سارا روپیہ کیسے ادا کر دیا تم نے اس میرن شاہ کو؟ چھوڑے سائیں، آپ بھی کس چکر میں پڑ گئے. ہماری زمین ہمیں مل گئی، بس یہی بہت ہے ہمارے لیے. دیکھو سچل، مجھے غلط مت سمجھو. ہم بھی کوئی صراط مستقیم پر چلنے والے لوگ نہیں ہیں، مگر تم جیسے آدمیوں کے لیے بڑی ہمدردی ہے ہمارے دل میں. تم سے ہمدردی ہو گئی ہے مجھے، اسی لیے میں یہ نہیں چاہتا کہ ایک کا قرض ادا کر کے تم دوسرے کے جال میں جا پھنسو. صاف صاف بتا دو ساری بات. میں کام آنا چاہتا ہوں تمہارے، اس مصیبت سے نجات دلانا چاہتا ہوں تمہیں. آپ بہت اچھے آدمی ہیں سائیں ہاشم خان. فخر کرنا چاہیے مجھے آپ جیسے آدمی کی دوستی پر. آپ پریشان نہ ہو میرے لیے. میں نے بتایا تھا نا کہ میں اس کامدار نظامانی کو لوٹتا رہا تھا، اسی سے حاصل کیا تھا میں نے وہ روپیہ.
دوسرے لفظوں میں یہ کہہ لیں کہ اسی کا مال اس کے حوالے کر کے اپنی زمینیں واپس لے لی ہیں میں نے. بس یوں سمجھ لیں کہ بھتے کی ملی ہیں مجھے زمینیں. وہ لوگ بھی ڈاکے مار مار کر بھتہ وصول کرتے تھے نا, میں نے بھی انہی کا حربہ استعمال کر لیا ان پر. واہ پٹھے, جی خوش کر دیا یار تو نے تو اس گھڑی. اس کا مطلب ہے کہ اب تجھے جینے کا ڈھنگ آ گیا ہے. آبی بولا, نہیں پیرزادہ سائیں, ایسا نہ کہیں جناب. دوسروں سے زندہ رہنے کا حق چھین کر زندہ رہنا کوئی زندگی تو نہیں ہے. وہ تو ان رزیلوں نے ہمیں بہت ہی مجبور کر دیا تھا اور وقتی طور پر ہم بھی جذباتی ہو گئے تھے. یہ اپنی زمین حاصل کرنے کے سوا اس کامدار کے مال سے اور کوئی فائدہ حاصل نہیں کیا میں نے. جتنا روپیہ اور دوسرا سامان لوٹا تھا میں نے اس کا, وہ ان لوگوں میں تقسیم کر دیا جنہیں وہ لوٹتا رہا تھا. اصل حقدار تو وہی تھے نا سائیں اس مال کے, پھر میں اسے اپنے پاس کیوں رکھ لیتا. اچھا سائیں, اب آپ لوگ آرام کریں, صبح ہونے میں زیادہ دیر نہیں رہی. کچھ دیر نیند لے لیں تو تازہ دم ہو کر دوبارہ سفر کر سکیں گے. رات بھر کا رت جگہ تو ویسے بھی نڈھال کر دیتا آدمی کو. ہاں یار, ہم بھی یہی چاہتے ہیں, اسی لیے چلے آئے تھے ادھر, میں نے انگڑائی لیتے ہوئے کہا. سچل اٹھتے ہوئے بولا, میں بستر ٹھیک کر دیتا ہوں آپ تینوں کے لیے, آرام سے سوئیں, اپنا ہی گھر سمجھے اسے. اس نے جلدی جلدی 3-4 پائیوں پر بستر لگا دیے. ہم جوتے اتار کر ان بستروں میں جا گھسے. نیند تو جیسے تاک لگائے بیٹھی تھی. لیٹتے ہی اس نے ہمیں آ کر دبوچ لیا. بہت سے لوگوں کے ایک ساتھ بولنے کی آوازیں سن کر میری آنکھ کھل گئی, مگر میں چپ چاپ دم ساتے لیٹا رہا. اٹھنے سے پہلے میں یہ اندازہ کر لینا چاہتا تھا کہ وہ کون لوگ ہیں جو وہاں بیٹھے اتنی زور زور سے باتیں کر رہے ہیں. ایک ذرا بھاری سی آواز سنائی دی. کوئی سندھی زبان میں سچل سے کہہ رہا تھا, تم نے پوچھا نہیں لوگوں سے کون لوگ ہیں یہ, کہاں سے آئے ہیں اور کدھر جانے کا ارادہ رکھتے ہیں. یہ کہتے تھے کراچی سے چلے ہیں اور لاہور جانا ہے انہیں. رات زیادہ ہو گئی تو آرام کے خیال سے ادھر چلے آئے ہیں. ہاں, لگتے تو کراچی کے ہی ہیں, ان کی کار پر نمبر پلیٹ بھی کراچی کی ہے. پھر بھی تم جگاؤ ان کو, میں بات کروں گا ان سے. نہیں تھانے دار سائیں, ایسا نہیں ہو سکتا. بھی کسی کو نیند سے جگانا سچل کبھی پسند نہیں کرتا. آپ کو کچھ پوچھنا ہے ان سے تو بیٹھ کر انتظار کریں, جب اٹھ جائیں تو پوچھ لینا جو دل چاہے. ویسے مسافروں کے آرام کا تو آپ کو بھی خیال رکھنا چاہیے. اچھا, تمہیں یقین ہے کہ یہ 3 ہی آدمی آئے تھے, ان کے ساتھ کوئی اور نہیں تھا؟ نہیں جی, ادھر تو یہ 3 ہی آئے تھے اور جب سے سوئے ہوئے ہیں, کوئی 1 منٹ کے لیے بھی نہیں اٹھا. ایسے ہی بے خبر سو رہے ہیں یہ. میں تو ان کے سونے کے بعد بھی جاگتا رہا ہوں, ذرا آنکھ بند نہیں کی میں نے, ان کی کار کی نگرانی کرتا رہا ہوں. معلوم تو یہی ہوتا ہے کہ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے لاکھوں لاشاری کے ہاں ہونے والی واردات سے. پھر بھی تم ذرا خیال رکھنا اس بات کا, اگر کوئی اور ان کا ساتھی آ جائے ادھر تو کسی بہانے سے اس کو ادھر ہی روک کر ہمیں خبر کر دینا. آپ بالکل بے فکر رہیں سائی, کوئی ایسی ویسی بات ہوئی تو میں نے باندھ کر لے آؤں گا آپ کے پاس. ہاں, مجھے تم سے یہی امید ہے. اس کے علاوہ کوئی اجنبی عورت نظر آئے تمہیں اس علاقے میں تو اسے جانے مت دینا, اس کی خبر ضرور دینا ہمیں. وہ سیف علی کہتا تھا وہ گھوڑے پر نکلی ہے حویلی سے. سیاہ مشکی گھوڑا ہے جو لاکھوں کے سوا کسی کے پاس نہیں ہے اس علاقے میں. دیکھا ہوگا تم نے بھی اسے, بہت مشہور گھوڑا ہے وہ تو. ہاں سائی, ٹھیک کہتے ہیں آپ, لاکھوں سائی کے گھوڑے کو کون نہیں پہچانتا. اچھا ہوا جو آپ نے مجھے بتا دیا. ان کی آوازیں دور ہوتے ہوتے آہستہ آہستہ بالکل معدوم ہو گئی. چند لمحے بعد کچھ فاصلے پر کسی گاڑی کے سٹارٹ ہونے کی آواز سنائی دی اور پھر وہ آواز بھی دور ہوتی چلی گئی. میں نے آہستہ آہستہ آنکھیں کھول کر دیکھا. میرے ساتھ والی چارپائی پر آبی آنکھیں کھولے لیٹا مجھے ہی تک رہا تھا. اس کے ساتھ والی چارپائی پر شرافت علی لیٹا تھا, مگر اس کی پشت میری طرف ہونے کی وجہ سے میں یہ نہ دیکھ سکا کہ وہ بھی جاگ رہا ہے یا نہیں. میری آنکھیں کھلی دیکھ کر آبی نے آنکھوں ہی آنکھوں میں مجھے اٹھنے کا اشارہ کیا. میں نے آنکھوں کے ذریعے ہی اسے سمجھایا کہ ابھی لیٹا رہے. میرا خیال تھا ان لوگوں کے چلے جانے کا اطمینان ہونے کے بعد سچل خود آ کر ہمیں اٹھائے گا تاکہ حالات سے باخبر کر سکے وہ ہم لوگوں کو. میرا خیال غلط نہیں تھا. تھوڑی ہی دیر بعد سچل نے ہمارے قریب آ کر کہا, چلے گئے ہیں وہ سائیں, اب اٹھ جائیں آپ لوگ, مجھے پتا ہے آپ سو نہیں رہے. او یار, تو تو بڑا پیر فقیر قسم کا آدمی معلوم ہوتا ہے مجھے, بند آنکھوں کے پیچھے بھی دیکھ لیتا ہے تو. آبی نے اٹھتے ہوئے کہا. سچل اس کی بات سن کر ہنسنے لگا. میں نے پوچھا, یہ قصہ کیا ہے سچل, کس عورت کی بات کر رہے تھے یہ لوگ, اور کون سی واردات ہو گئی ہے لاکھوں کی حویلی میں؟ وہ سائیں, رات کو میں نے بتایا تھا نا آپ کو کہ لاکھوں لاشاری نے کسی شب خیر نامی طوائف سے ایک بچہ لیا ہے 50,000 روپے میں, اور اس بچے کو پنجاب کے کسی علاقے کی کوئی جاگیردارنی بھی حاصل کرنا چاہتی ہے. اس نے اپنے آدمی بھی بھیجے تھے لاکھوں لاشاری کے پاس, جنہیں اس نے قتل کر کے بگاڑی نہر میں بہا دیا تھا. پھر وہی قصہ کھڑا ہو گیا ہے شاید. رات کو کسی عورت نے گولی چلا دی لاکھوں لاشاری پر, اس کا ایک بازو زخمی ہو گیا ہے. اچھا, حیرت ہے یار, اب عورتیں بھی ایسے کام کرنے لگی ہیں. مگر وہ عورت لاکھوں کی حویلی میں داخل کیسے ہو گئی؟ اسے روکا نہیں کسی نے؟ لاکھوں کے آدمی تو بڑی سخت دیکھ بھال کرتے ہیں, ہر دم ہتھیاروں سے لیس ہو کر نگہبانی کرتے رہتے ہیں اس کی. حویلی کے اندر نہیں ہوئی ہے یہ واردات, ادھر غوث پور گیا ہوا تھا وہ لاکھوں, اور رات واپس آیا تھا. جیسے ہی متھل کے قریب پہنچا وہ
ایک عورت نے اچانک سامنے آ کر گولیاں چلانا شروع کر دی اس پر. 2 آدمی اور بھی تھے اس کے ساتھ. وہ دونوں اسی وقت ڈھیر ہو گئے. لاکھو گولی کھا کر گھوڑے سے کودا اور بھاگ کر ایک کھیت میں جا چھپا. وہ عورت اسے کھیت میں تلاش کر رہی تھی کہ گولیوں کی آواز سن کر گاؤں کے لوگ اس طرف دوڑ پڑے. لوگوں کو آتے دیکھ کر عورت لاکھو کے گھوڑے پر بیٹھ کر نکل گئی وہاں سے اور اب پولیس تلاش کرتی پھر رہی ہے اسے. کمال ہے بھائی, بڑی حیرت کی بات ہے یہ تو. ایسی عورتیں بھی ہیں ادھر اپنے ملک میں. آبی نے بھی حیرانی کا اظہار کرتے ہوئے شرافت علی سے کہا, کیوں بھائی شرافت علی, یہ تو بالکل فلمی سین ہو گیا. میں نے اپنے یہاں فلموں میں ایسی دیکھی ہیں چیدار لڑکیاں, ان کے علاوہ تو میں نے نہیں دیکھی کہیں بھی. تم نے دیکھی ہیں؟ شرافت علی مسکرا کر بولا, ٹھیک کہتے ہو پیرزادہ سائیں, دیکھی تو میں نے بھی نہیں ایسی کوئی عورت آج تک. سچل نے کہا, آپ لوگ منہ ہاتھ دھو کر فارغ ہو لے سائیں, میں آپ لوگوں کے لیے ناشتہ لے کر آتا ہوں گھر سے. ہاں بھائی, تو جا کے ناشتہ لے آ ہمارے لیے, جلدی نکل جانا چاہتے ہیں ہم یہاں سے, خامخواہ کسی سے آپے میں پھنسنا نہیں چاہتے. اس تھانے دار کی باتوں سے معلوم ہوتا تھا کہ ہمیں مشکوک سمجھ رہا ہے وہ. یہ کار دیکھ کر اس کی نیت میں فطور آ گیا ہے شاید, یہی خیال ہے اس کا. اس کیس میں پھنسا کر وہ ہم سے کوئی لمبی رقم حاصل کرنا چاہتا ہے. میں نے بھی یہی اندازہ کیا اس کی باتوں سے. اصل مجرم کے تو وہ قریب بھی نہیں جا سکے گا, البتہ اس کی آڑ میں آپ جیسے کسی شریف آدمی سے چاندی بنا لے گا وہ. یہی کرتے ہیں جی یہاں قانون کے رکھوالے. سچل نے کہا اور ناشتہ لینے کے لیے چلا گیا.